السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. انتہائی افسوس کے ساتھ یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ ابھی کچھ دیر قبل مدرسہ خادم العلوم باغوالی کے سابق مدرس مولانا محمد غفران صاحب بنٹا ضلع شاملی کا اچانک سے انتقال ہو گیا ہے. انا للہ وانا الیہ راجعون. اللہ رب العزت مرحوم کی مغفرت فرمائے اور پسماندگان کو صبر جمیل عطا فرمائے. آمین.